الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، میرے لیے یہ پہلا اتفاق ہے کہ تقریباً 28 یا 29 سال کے بعد آپ کے درمیان یہ چند ایام رمضان کے گزارنے کا اتفاق ہو رہا ہے. اس سے پچھلا جو جمعہ گزرا ہے، اس جمعے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی کہ مسلمان رمضان کا استقبال کیسے کرے. لیکن جس مہینے کے استقبال کا ہم انتظار کر رہے تھے، اس وقت اس مہینے میں ہم داخل ہو چکے ہیں، اس کا یہ چوتھا دن ہے. اللہ رب العزت نے اس مہینے کے سارے روزوں کو آپ پر، ہمارے اوپر فرض قرار دیا ہے. دن کے اندر ہم اپنے آپ کو طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے اور پینے اور بیوی سے ہم مستری یا جمع کرنے سے یا جو امور ان چیزوں کے قائم مقام ہیں ان سارے امور سے اجتناب کرتے ہیں، اور رات کو یا رات کا جب ابتدائی حصہ ختم ہو جاتا ہے اور رات کا اگلا حصہ شروع ہوتا ہے، تو اس میں ہم قیام کرتے ہیں، تراویح کی نماز پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت سنتے ہیں. آخر اللہ رب العزت نے اس ایک مہینے کی یہ عبادت، یہ ریاضت، یہ محنت اور یہ قابل برداشت مشقت جو آپ کے اوپر لازم کی گئی ہے، اور انسان کی یا انسانی نفس کی جو سب سے مرغوب ترین چیزیں ہو سکتی ہیں، اس کا کھانا ہے، اس کا پینا ہے، اور بیوی سے اس کے تعلقات ہیں. یہ انسان کی دنیا میں سب سے عزیز ترین چیزیں ہیں،
لیکن اللہ رب العزت نے کچھ محدود پیریڈ اور وقت کے لیے آپ کی ان مرغوب ترین چیزوں پر پابندی عائد کی ہوئی ہے، اور بیشتر حالات میں ہم اور آپ اس پابندی کو نبھاتے بھی ہیں، گوارا بھی کرتے ہیں، عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس پابندی کی خلاف ورزی نہ ہونے پائے۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر اللہ رب العزت نے ایک مہینے کی مدت کے لیے یہ چند پابندیاں ہمارے اوپر عائد کی ہوئی ہیں، آخر اس کا مقصد کیا ہے، اس کی غرض و غایت کیا ہے، اس کا فلسفہ کیا ہے اور اس کی حکمت کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم یہ پابندیاں انجام دیتے آ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے آ رہے ہیں، لیکن ہمیں اس کا احساس ہی نہیں ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ ہمارے اوپر پابندی کیوں عائد کی ہے؟ یا اللہ رب العزت کو جو چیز مطلوب ہے وہ ہم سے اس کو حاصل ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے؟ بالکل اسی طرح سے جس طریقے سے ایک انسان تین ٹائم کھاتا ہے، پیتا ہے، اچھی طریقے سے غذا لیتا ہے، لیکن اس کے کھانے اور پینے کا یہ مقصد کیا ہے؟ کھانا پینا مقصد نہیں ہے، کھانا اور پینا یہ مقصد تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے۔ ہمارے کھانے اور پینے کا مقصد کیا ہے؟ جو غذا ہم لیں وہ ہمارے جسم میں جائے، جسم میں تحلیل ہو، اس سے صاف و شفاف خون تیار ہو جو ہماری رگوں کے اندر دوڑے اور ہم ایک صحت مند انسان کی طرح سے زندگی گزار سکیں۔ یہ ہمارے کھانے اور پینے کا بنیادی مقصد ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان اچھی طریقے سے ناشتہ بھی کرتا ہے، دوپہر کا کھانا بھی کھاتا ہے، شام کا کھانا بھی کھاتا ہے اور مزید ملٹی وٹامنس بھی لیتا ہے، لیکن اس کے باوجود دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ شخص بجائے صحت مند ہونے کے دن بدن کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کی پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، صحت خراب ہوتی جا رہی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص بیمار ہے، مریض، اس کی غذا صحیح معنی میں اس کے جسم میں تحلیل نہیں ہو رہی، کام نہیں کر رہی، ایسے شخص کو ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت ہے تاکہ اس کی بیماری کی تلاش کر سکے۔ اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر اس روزے کو فرض کیا ہے۔ کس نے فرض کیا ہے؟ پہلے تو یہ ہم محسوس کریں کون سی ذات ہے، کون سی ہستی ہے۔ اللہ رب العزت کے جو اچھے نام ہیں جنہیں ہم اسماء الحسنی کہتے ہیں، اس کے ان ناموں میں سے ایک نام حکیم ہے۔ اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام حکیم ہے۔ حکیم کسے کہتے ہیں؟ یہ حکم سے یا حکمت سے مستق ہے، بنا ہے حکیم وہ ذات و ہستی جس کا ہر کام یا تو پختہ ہو، مضبوط ہو، کوئی کمی اس کے اندر نہ پائی جاتی ہو۔ یہ حکیم وہ ذات و ہستی ہے جس کا کوئی بھی حکم حکمت سے خالی نہیں، اس کی کوئی حکمت ہے، کوئی فلسفہ ہے۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے اللہ رب العزت جو حکم ہم کو دیتا ہے اس کی اتنی زیادہ اہمیت اس کے نزدیک ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت وہ حکم دینے کے بعد فوراً اس حکم کی حکمت غرض و غایت بیان فرما دیتا ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت
لیکن اس کی حکمت بیان نہیں کی جاتی ہے، وہ بندوں کے حوالے کر دی جاتی ہے، بندے تلاش کرے اس کی کیا حکمت ہو سکتی ہے۔ بہت سے لوگ اس کی حکمت تک پہنچ جاتے ہیں کہ اللہ رب العزت کا منشا کیا ہے، اس کی مرضی کیا ہے اس حکم کو دینے سے۔ بہت سے لوگ ہیں جن کو پتا نہیں لگتا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس چیز کی حکمت اور فلسفہ ہماری سمجھ میں آئے ہم اس پر عمل کریں، اور جس کی حکمت سمجھ میں نہ آئے ہم اس پر عمل نہ کریں۔ اللہ رب العزت کی طرف سے جو بھی حکم بندوں کو دیا گیا ہے ہر حال میں اس پر عمل کرنا ہے، چاہے اس کی حکمت اور اس کا فلسفہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو حکم دیا ہے نماز کے قائم کرنے کا، یہ اسلام کا شہادتین کے بعد دوسرا اہم رکن ہے، اور اللہ رب العزت نے حکم دینے کے ساتھ ساتھ اس کی حکمت اور اس کا فلسفہ بھی بیان فرما دیا ہے۔ ارشاد ہوا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کیجیے۔ کیوں قائم کیجیے، وجہ کیا ہے؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی کے سارے کاموں سے انسان کو روکتی ہے، ہر برائی سے انسان کو روکتی ہے۔ لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں نماز بھی پڑھتے ہیں اور جھوٹ بھی بولتے ہیں، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں جوتا بھی چرا لے جاتے ہیں، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں لوگوں کی جیب بھی کاٹ لیتے ہیں، لاکر توڑ لیتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ کون سی نمازیں ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نماز کو نماز کی طرح سے نہیں پڑھتے۔ ورنہ اگر نماز کو نماز کی طرح سے پڑھا جائے، اس کے آداب، اس کے شرائط، اس کے فرائض، اس کے واجبات کے ساتھ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دی ہے، اس کے نبی نے جس طریقے سے کر کے دکھایا جائے، اگر اس طریقے سے نماز پڑھی جائے تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت کا مان ہے۔ ہمارے سماج، ہمارے معاشرے سے بے حیائی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، برائیوں کی جڑ کاٹی جا سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ ہم نماز کو نماز کی طرح سے۔ خرابی کہاں ہے؟ خرابی نماز کے اندر نہیں ہے، خرابی ہمارے اندر ہے، پریشانی ہمارے اندر۔ اللہ رب العزت نے اسی طرح سے اسلام کا تیسرا رکن ہے زکات، زکات کی ادائیگی کا حکم دیا۔ مالدار لوگوں کے اوپر ایک نصاب کو پہنچنے کے بعد فرض ہو جاتی ہے زکات۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے خود من اموالہم صدقۃً تطہرہم وتزکیہم بہا، اے نبی لوگوں سے ان کے مال کی زکات وصول کیجئے۔ فائدہ کیا ہوگا زکات کا؟ تزکیہم، اس نماز اس زکات کے ذریعے سے کیا ہے؟ تزکیہ حاصل، لوگوں کے اخلاق و کردار پاک ہوں گے، اس زکات کے ذریعے سے طہارت حاصل ہوگی، مال پاک ہوگا، مال میں برکت ہوگی، اضافہ ہوگا، لوگوں کے اخلاق و کردار کی اصلاح ہوگی، بخیلی اور بے ایمانی اور اس طرح کی مال سے متعلق جو خرابیاں ہیں وہ خرابیاں لوگوں کے اندر سے ختم ہو سکتی ہیں۔ مال کا بیٹا حرص، لالچ، یہ ان کے اندر نہیں ہوگا، یہ فائدہ بتلایا گیا۔ لیکن اگر کوئی شخص زکات دیتا ہے اس کے باوجود اس کا اخلاق، اس کا کردار ناقابل اعتبار، زکات دینے کا کوئی اثر اس کے اوپر نہیں ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس کے اندر پریشانی، اس کو اصلاح کی ضرورت۔ اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو، سارے مسلمانوں کو، اس مہینے کے اندر روزے رکھنے کا حکم فرمایا۔ آخر اس کی حکمت کیا ہے؟ اس کا فلسفہ کیا ہے؟ اس کی بے شمار حکمتیں ہیں۔ علماء کرام نے، مفسرین نے، محدثین نے، فقہاء کرام نے مستقل کتابیں لکھی ہوئی ہیں،
کہ روزے کے اخروی فائدے کیا ہے، آخرت میں اس کا کیا فائدہ ہوگا، دنیا میں روزے کے کیا فائدے ہیں روزہ رکھنے کے، اور اس کے طبی فائدے کیا ہیں، نفسیاتی فائدے کیا ہیں، اور انسانی سماج اور معاشرے پر اس کے کیا اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں، اتنے زیادہ فائدے اس عبادت کی ہے اس کو شمار میں نہیں لایا جا سکتا. لیکن اللہ رب العزت کی نگاہ میں اس عبادت کے جو فائدے میں نے آپ کو بتلائے، ان فائدوں میں سے سب سے اہم فائدہ کیا ہے جس کو اللہ رب العزت نے خود ذکر فرمایا، اس کا عظیم فائدہ کیا، جس آیت کی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے اللہ رب العزت فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والوں، کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزہ فرض کیا گیا. یہ روزہ اگر کسی شخص کے پاس کوئی عذر نہیں ہے، میڈیکل پریشانی نہیں، فرض ہے یہ روزہ. لوگ یہ نہ سمجھے کہ رکھ لو تو کوئی بات نہیں ہے، نہ رکھو تو کوئی بات نہیں. اور یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ میرا پہلا اتفاق ہے اور یقین کے ساتھ شہادت کے ساتھ میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے سماج میں ایسے کھاتے پیتے، مالدار، ہٹے کٹے، صحت مند، تندرست لوگ موجود ہیں جو روزہ نہیں رکھ رہے ہمارے درمیان موجود. کوئی عذر نہیں ہے ان کے پاس روزہ رہنے کا، اور نہ صرف یہ کہ روزہ نہیں رکھ رہے بلکہ روزے داروں کی توہین بھی کرتے ہیں. بوتل ساتھ میں رہتی ہے، پانی بھی پیتے ہیں روزے داروں کے سامنے. پوچھا جاتا ہے کہ کیوں آپ نے روزہ نہیں رکھا ہے، جواب یہ تو نہیں دیتے کہ روزہ کیوں نہیں رکھا ہے، کہتے ہیں کہ میں تراویح پڑھتا ہوں. تراویح کہاں پڑھتے ہیں وہ بھی سن لیجئے. مسلمانوں پر جس قدر افسوس کیا جائے کم ہے. ہر چیز کا ہم نے شاؤٹ کر تلاش کیا ہوا ہے، ہمیں اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر یقین نہیں، نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر ہمیں یقین نہیں ہے کہ اس پر ہم کو اجر و ثواب ملے گا. ہم نے اپنی طرف سے تراویح پڑھنے کا طریقہ ایجاد کیا ہوا ہے. کہتے ہیں میں 6 دن والی مسجد میں تراویح پڑھنے جاتا ہوں. یہ ہمارے محلے میں مسجد ذاکر نگر میں ہے، یہ مسجد 6 دن صرف تراویح ہوتی ہے اس مسجد میں. کیا مطلب ہے؟ 6 دن قرآن، 6 دن میں قرآن کریم کو ختم کیا جاتا ہے. لوگ 6 دن تراویح پڑھنے کے بعد سمجھتے ہیں کہ ہم آزاد ہو گئے، باقی مہینے کے جو 24 یا 23 دن ہیں ان میں عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان میں روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ان میں تراویح پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ حال ہے ہمارے مسلمانوں کا. آپ بتائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں صحیح عبادت کی، 6 دن تراویح پڑھ کے رمضان ختم کر دیا جائے اور آزاد گھومے، یہ کس قدر افسوس کی بات ہے. 6 دن چھوڑ دیجیے اور اس سے پہلے آئیے. آپ کے اس شہر کے اندر، آپ کے اس ملک کے اندر ایسے لوگ بھی ہیں جو صرف 1 رات تراویح پڑھتے ہیں، جسے شبینہ کہا جاتا ہے، 1 رات میں پورا قرآن ختم کیا جاتا ہے. اور 1 رات میں کیسے قرآن ختم کیا جاتا ہے، کیسے لوگ سنتے ہیں، اور پڑھنے والا کیسے پڑھتا ہے اور کیا پڑھتا ہے، وہ آپ غور و فکر کیجئے. ہم اعتدال کے ساتھ تراویح سنتے ہیں. ہماری مسجدوں میں جو تراویح ہوتی ہے، 1 سپارہ یا پارا سننے میں تقریباً 1 گھنٹہ یا 1.25 گھنٹہ لگتا ہے، اور لوگ 1 ہی رات میں سارا قرآن پڑھ کے ختم کر دیتے ہیں. یہ کارِ ثواب ہے، اجر و ثواب کا کام ہے. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اس مہینے میں 1 دن
दिन पढ़ने, एक दिन तरावी पढ़ने वाले भी। आइए आगे चलते। ऐसी मस्जिदें भी हैं जहां तीन दिन में कुरान खत्म होता है, सिर्फ तीन दिन तरावी होती है, उसके बाद लोग आजाद हो जाते हैं, उसके बाद तरावी पढ़ने की जरूरत नहीं है, उनको इबादत करने की जरूरत नहीं है। छह दिन वाले भी मिल गए, दस दिन वाले उफाज़े किराम भी हैं जो सिर्फ दस दिन में कुरान खत्म करते हैं। तरावी दस दिन होती है मस्जिद में, दस दिन के बाद लोग आजाद हो जाते हैं। कुछ बीस दिन वाले भी हैं, कुछ पच्चीस दिन वाले भी हैं। ये तो इस उम्मत का हाल है। हमारे नबी ने रमजान की आखिरी रात तक, आखिरी दिन तक इबादत की है, रोजा रखा है, और उसके उम्मतियों का ये हाल हो, इस कदर कुरान की बेहुर्मती करें, इस कदर इस नमाज की बेहुर्मती करें, जिसका ना रुकू सही तरीके से होता है, न सजदा होता है, न तिलावत होती है, ऐसी नमाज ऐसी तरावी पढ़ने की कोशिश ही नहीं करनी चाहिए। अगर आप ना पढ़े तो बेहतर है, ही अजाबे इलाही का को दावत देना है। इस तरीके से कुरान की अगर हम बेहुर्मती करते हैं कि न पढ़ने वाले की समझ में आए और न सुनने वालों की समझ में आए, इस तरीके से हम इस महीनों को गुजारे और हमने ये समझ लिया है कि कुरान का खत्म करना लाजमी है, माफ फरमाइएगा, कुरान का खत्म करना लाजमी नहीं है। आप आसानी के साथ जितना पढ़ सकते हो आप उतना पढ़ने की कोशिश करें। अब्दुल्लाह इब्ने उमर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, मशहूर सहाबी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था एक महीने में कुरान खत्म करना। सहाबी रसूल ने कहा अल्लाह के रसूल मैं इससे कम मुद्दत में खत्म कर सकता हूं। कहा कि 25 दिन में खत्म करना। कहा कि मैं इससे ज्यादा ताकत रखता हूं। कहा 20 दिन में खत्म करना। उसके बाद कहा कि 15 दिन में खत्म कर सकता हूं। आपने फरमाया कि तुम जो है 10 दिन में खत्म करना। कहा कि मैं इससे कम मुद्दत में कुरान खत्म कर सकता हूं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया 7 दिन में कुरान खत्म करना, इससे कम में कुरान खत्म न करना। सहाबी रसूल को हिदायत अल्लाह के रसूल ने फरमाई थी, आम हिदायत। और यही सहाबी है जिनसे कहा था कि जिस शख्स ने 3 दिन से कम मुद्दत में कुरान पढ़ा है उसने कुरान को समझा ही नहीं कि कुरान में है क्या, अल्लाह क्या आपसे कह रहा है, क्या हुक्म आपको देना चाहता है अल्लाह ताला। ये हमारे समझने की बात है। हम रमजान के महीने में जो कुरान का महीना है कुरान की तौहीन करें इस महीने में, इस तरीके से कुरान की तिलावत करके, किस तरह अफसोस की बात है। आइए आपको बताया जाए मकसद क्या है कुरान इस महीने के फर्ज करने का। फरमाया कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, रोजे तुम्हारे ऊपर फर्ज किए गए हैं उसी तरीके से जिस तरीके से तुमसे पहले वालों पर भी फर्ज किए गए। हमसे पहले जो उम्मतें गुजरी हैं, जो नबी जो रसूल आए हैं उन पर भी इबादत फर्ज की गई थी। इतनी अहम इबादत है इसलिए कि आपकी रूह और आपके जिस्म का तज़किया, उसकी तहारत और उसकी पाकीज़गी इस इबादत के जरिए से होती है। खाने और पीने से जो बेअतदालियां होती हैं हमारे यहां और इस बेअतदाली के नतीजे में आपका नफ्से अम्मारा आपकी शर्मगाह को गलत कामों पर आमादा करता है, ये जो शैतान को बहकाने का मौका मिलता है ये शैतान के दाखिल होने के रास्ते बंद हो जाते हैं इस इबादत के जरिए से। ये फायदा है इसका। फरमाया इतनी अहम इबादत है तुमसे पहले वालों पर भी फर्ज की गई थी। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुफस्सिरीन लिखते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई उम्मत ऐसी नहीं हुई है जिस पर यह इबादत फर्ज न की गई। ये अलग बात है कि उसके तफसीली अहकाम में फर्क रहा हो लेकिन हर उम्मत पर यह इबादत फर्ज की गई थी। और क्यों फर्ज की गई थी, मकसद क्या है इसके फर्ज किए जाने का। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। आइए अब देखना यह है
مہینے کے روزوں کا مقصد تقویٰ ہے، متقی بننا ہے۔ متقی کسے کہتے ہیں، تقویٰ کسے کہتے ہیں، تقویٰ حاصل کیسے ہوگا، اس کے وسائل کیا ہے، اس کے ذرائع کیا ہے۔ مشہور عالم ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں، کہتے ہیں آیت کا مطلب یہ ہے لِتَحْسُنَ التَّقْوَى، رمضان کے روزے اس لیے فرض کیے جا رہے ہیں تاکہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو جائے۔ آگے کہتے ہیں لِأَنَّ الصَّوْمَ فِيهِ تَزْكِيَةٌ لِلْبَدَنِ، اس لیے کہ روزے کے اندر کیا ہے، بدن کا تزکیہ ہوتا ہے، بدن پاک ہوتا ہے۔ وہ تزہیق لِمَسَالِكِ الشَّيْطَان، شیطان کے داخل ہونے کے جو راستے ہیں وہ سارے بند ہو جاتے ہیں، روزے کا مقصد یہ ہے۔ اور تقویٰ کے مختلف معنی علماء اکرام نے بیان کی ہے، ایک معنی تقویٰ کا یہ بیان کیا گیا ہے، کہتے ہیں ان تجعل بینک وبین عذاب اللہ وقایا، کہ آپ اپنے درمیان اور اللہ کے عذاب کے درمیان کوئی حد فاصل رکھے، ڈھال رکھے، ایسا کوئی کام انجام نہ دیں جس سے اللہ رب العزت کی سزا لازم ہوتی، کوئی بھی اللہ کی معصیت کا کام انجام نہ دیں، تھوک تھوک کر قدم رکھیں، احتیاط کی زندگی گزارے، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ کہیں اس کام میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی تو نہیں ہوگی۔ اس کو کہا جاتا ہے تقویٰ، ہمیشہ انسان کو یہ خیال لینا چاہیے۔ اور مشہور صحابی ابن مسعود کہتے ہیں تقویٰ کا مفہوم یہ ہے، ان یطاع اللہ فلا یعصی، کہ اللہ کی اطاعت کی جائے، اس کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے۔ ایک تو یہ صفت ہونی چاہیے متقی کے اندر، وَأَن يُذْكَرَ فَلَا يُنْسَى، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ ذکر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو بندہ بھولے نہیں۔ اور تیسری صفت وَأَن يُشْكَرَ فَلَا يُنْسَى، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اس کا کفر نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے اتنی ساری ہم کو نعمتیں عطا کی ہوئی ہیں، ایک نعمت کا بھی اگر شکریہ ادا کریں زندگی بھر تو ادا نہیں کر سکتے۔ یہ تین صفات متقی کے اندر ہونی چاہیے۔ ہمارے روزے کا مقصد کیا ہے، ہم اللہ کے مطیع و فرما بردار بندے ہو جائیں، ہمیشہ اللہ کی یاد ہمارے دل میں ہونی چاہیے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہو کر زندگی گزارے، یہ مقصد ہے ہمارے روزہ رکھنے کا۔ اور علی ابن ابی طالب کہتے ہیں تقویٰ نام الخوف من الجلیل، جو بزرگ ہستی ہے اور باعظمت ذات ہے اللہ رب العزت کی، ہمیشہ اس سے ڈرتے رہنا، ایک یہ صفت، والعمل بالتنزیل، اور متقی ہونے کی دوسری صفت یہ ہے کہ تنزیل یعنی قرآن پر عمل کرنا۔ تو قرآن پر عمل کون کرے گا، جو قرآن کو سمجھتا ہو، معنی اور مفہوم کو جانتا ہو، وہی تو قرآن پر عمل کرے گا۔ ہم میں سے تو اکثریت ایسی ہے جو قرآن کی تلاوت بھی نہیں جانتی، معنی اور مفہوم کیسے جانے گی؟ اس لیے مسلمانوں کو ضرورت ہے کہ قرآن کی تلاوت بھی سیکھیں، معنی مفہوم بھی سیکھنے کی کوشش کریں، اور اس کے بعد عمل کی توفیق ان کو ملے۔ کہا کہ قرآن پر عمل کرنا، تیسری صفت والرضا بالقلیل، متقی وہ ہے جو تھوڑے سے راضی ہو جائے، جو بھی کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو ملا ہے، تھوڑا ہے، ناکافی ہے، پھر بھی وہ اللہ رب العزت سے راضی ہے۔ والاستعداد لیوم الرحیل، اور کہتے ہیں کہ کوچ کرنے والے دن کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ جو شخص قبر کے لیے حساب و کتاب دینے کے لیے تیار رہے گا، وہ کسی پر ظلم نہیں کرے گا، زیادتی نہیں کرے گا، اور دنیا اکٹھی کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، اس لیے کہ اسے تو آخرت کی تیاری کرنی ہے۔ یہ صفات ہے متقی لوگوں کی۔ روزے سے مقصود یہ ہے کہ آپ کے اندر یہ صفات موجود ہونی چاہیے، آنی چاہیے۔ اور اس کے بعد عاصم کہتے ہیں قلنا لطلق ابن حبیب، طلق ابن حبیب سے ہم نے کہا صف لنا التقویٰ، تقویٰ کا معنی اور مفہوم ہمیں بتائیے کیا ہے۔ فقال التقویٰ عمل بطاعت اللہ، کہا کہ تقویٰ اللہ کی اطاعت کرنا، رجاء رحمت اللہ
علی نور من اللہ، اللہ کی جانب سے بندے کو جو نور ملا ہے اس کے مطابق اللہ سے ثواب کی امید کرتے ہوئے اللہ کی اطاعت کرے، وَتَرْكُ مَعْصِيَةِ اللَّهِ مَخَافَةَ اللَّهِ، اور اللہ کے ڈر اور خوف سے اس کی معصیت کو نافرمانی کو بندہ چھوڑ دے، باز رہے، اس کا نام تقویٰ ہے۔ ایک اور معنی حافظ ابن کثیر نے ذکر کیا ہے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، مشہور صحابی ہیں عبید ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قرآن کے حافظ ہیں، قرآن کے مشہور قاری ہیں، بزرگ صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان صحابی سے پوچھا کہ آپ تقویٰ کے سلسلے بتلائے تقویٰ کسے کہتے ہیں، تو ان سے کہا فقال لہ اما سلکت طریقا ذا شوق، عبید ابن کعب نے عمر سے پوچھا کہ کبھی آپ کا کانٹوں والے راستے پر چلنے کا اتفاق نہیں ہوا ہے؟ کانٹوں والے راستے پر آپ چلے ہوں، آپ کے دائیں اور بائیں دونوں طرف کانٹے ہوں، بیچ میں راستہ ہو، ایسے راستے پر چلنے کا کبھی آپ کو اتفاق ہوا ہے کہ یا نہیں ہوا ہے؟ قال بلا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں ایسا تو بہت دفعہ ہوا ہے۔ قال فما عملت، عبید نے کہا کہ اگر ایسے راستے پر چلنے کا آپ کا اتفاق ہوا ہے تو آپ نے کیا طریقہ اپنایا، آپ کی کیا کوشش رہی؟ قال شمرت واستحسنت، کہا کہ میری پوری کوشش رہی کانٹوں والے راستے پر چلتے وقت کہ میں اپنے کپڑوں کو سمیٹتا رہا، کہیں میرے کپڑے جھاڑی میں کانٹے میں نہ الجھ جائیں، ہمیشہ میری یہ کوشش رہی، اور میں اس میں پریشان رہا کہ اپنے جسم کو، اپنے لباس کو، اپنے کپڑوں کو کانٹوں سے ہر ممکن کوشش کی کہ میں صحیح سالم اس راستے سے نکل جاؤں۔ یہ دنیا کانٹے دار راستے کی طرح سے ہے، اس دنیا کے اندر آپ کے دائیں بائیں سامنے آگے پیچھے کانٹے ہی کانٹے، کس چیز کے کانٹے ہیں؟ کہیں کفر و الحاد کے کانٹے، کہیں شرک و بدعات کے کانٹے، شکوک و شبہات کے کانٹے ہیں۔ اسلام کے احکام میں لوگ شکوک و شبہات پیدا کرنا چاہتے ہیں، کہیں شہوتوں کے کانٹے ہیں، آپ کو لوگ بے حیائی میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں، کہیں گناہوں کے، اللہ کی معصیت کے کانٹے ہیں، کہیں بے نمازی ہی بے نمازی آپ کو نظر آئیں گے۔ دنیا میں ہر طرف کانٹے، شریف لوگوں کے لیے دنیا جہنم زار بن چکی ہے، شریف انسان کو زندگی گزارنے کے لیے یہ دنیا مشکل ترین ایک جگہ بن گئی ہے۔ لیکن ایسی صورت میں آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو اپنے ایمان کو، اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو ہر حال میں ان کانٹوں سے بچانا ہے، ان کانٹوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے۔ جو انسان دنیا میں رہتے ہوئے ان سارے کانٹوں سے اپنے آپ کو بچا لے جائے، عبید ابن کعب کے نزدیک ایسا انسان متقی ہے، پرہیزگار۔ اور عمر ابن عبدالعزیز، ان سے پوچھا گیا تقویٰ کسے کہتے، کہتے ہیں تقویٰ لیست بقیام اللیل او بصیام النہار، تقویٰ رات بھر تہجد کی نماز پڑھنے کا نام نہیں، دن بھر روزہ رکھنے کا نام تقویٰ نہیں ہے۔ یہ رات کو قیام کرنا، دن بھر روزہ رکھنا، یہ تقوی تک پہنچنے کا ایک اہم ذریعہ اور وسیلہ ہے، یہ مقصد نہیں ہے۔ اصل تقویٰ کیا ہے؟ روزہ آپ کے اوپر فرض کیا گیا ہے، آپ کو ترغیب دلائی گئی ہے تہجد کی نماز پڑھیں، تراویح پڑھیں، کیوں؟ کہتے ہیں ولتکن تقوی اللہ ترکو ما حرم اللہ، تقویٰ یہ ہے کہ اللہ نے جس چیز کو بھی حرام قرار دیا ہے آپ اس کو چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں آپ کے لیے جائز تھی، کھانا پینا، بیوی سے جمع کرنا، یہ جائز تھا، لیکن ایک محدود مدت کے لیے آپ کے اوپر پابندی لگا دی۔ آپ اس پابندی پر عمل کرتے ہیں، کس لیے عمل کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے چونکہ حکم فرمائے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو
تو جب ہم اپنی محبوب ترین چیز اللہ کی رضا مندی کے لیے چھوڑ سکتے ہیں تو وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک انتہائی خطرناک ہے، گناہ کا سبب ہے، حرام ہے، ناجائز ہے، وہ چیز ہم کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ وہ چیز بھی ہم کو چھوڑ دینی چاہیے۔ اس لیے میری گزارش ہوگی، اگر ہم نے صحیح معنی میں روزہ رکھا ہے تو ہم روزے کے بعد بھی سارے حرام کام چھوڑ دیں۔ اور یہ اچھا موقع ہے، بہت سے لوگ تمباکو استعمال کرتے ہیں یا تمباکو سے بنی ہوئی چیزیں استعمال کرتے ہیں، بیڑی، سگریٹ، گٹکا، تھیلی، یہ ساری کی ساری چیزیں حرام ہیں۔ اگر آپ 12 گھنٹے 13 گھنٹے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کھانا پانی چھوڑ سکتے ہیں، یہ چیزیں بھی چھوڑ سکتے ہیں، تو جو باقی گھنٹے ہیں دن کے اس میں بھی یہ چیزیں اسی اللہ کے ڈر اور خوف سے آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ اس لیے میری گزارش ہے، یہ اچھا اور بہترین مہینہ ہے آپ کے لیے کہ آپ کی بیڑی، سگریٹ، پان، حقہ، یہ ساری چیزیں بند ہو جانی چاہیے۔ پہلے علماء کرام فتویٰ دیا کرتے تھے کہ چیزیں مکروہ ہیں، لیکن موجودہ زمانے میں بالاتفاق یہ چیزیں حرام ہیں، شرعی طور سے، طبی طور سے بھی یہ حرام ہے، اور اس کے جو مالی جو نقصانات ہیں ان چیزوں کے، ان کے اعتبار سے بھی یہ ساری چیزیں حرام اور ممنوع۔ اگر ہم 12 گھنٹے کے لیے چھوڑ سکتے ہیں تو 24 گھنٹے کے لیے بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ وہی اللہ ہے جس کے لیے ہم کھانا پانی چھوڑتے ہیں اور بیوی سے علیحدہ رہتے ہیں، وہی اللہ باقی جو ہمارے اور گھنٹے ہیں ان میں بھی وہی اللہ ہے، اسی کی رضا چاہیے۔ اس لیے تقویٰ کا اللہ تعالی نے جو چیزیں حرام کی ہیں ان سے باز رہنے کا نام ہے وَأَدَاؤُ مَفْتَرَزَ اللَّهُ۔ اور عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر لازم کی ہیں، فرض کی ہیں، ان کی ادائیگی کا نام تقویٰ ہے۔ وہ تمام امور جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر فرض کیے ہیں، صرف روزہ ہی فرض نہیں ہے، حج بھی فرض ہے، اور یہ ارکان عبادت جن کو ہم کہتے ہیں، اس کے علاوہ اور بہت سارے امور ہیں جو ہمارے اوپر فرض ہیں۔ سچ بولنا لازمی ہے مسلمان کے لیے، امانت داری، دیانت داری یہ لازمی ہے انسان کے لیے، ناپ تول پوری پوری انسان کو تول کر دے یہ بھی لازمی ہے انسان کے لیے۔ ہماری زندگی میں بہت سارے امور ہیں جو واجب ہیں، لازم ہیں، ان کی ادائیگی کی جائے، جو چیزیں حرام ہیں ان سے اجتناب کیا جائے، یہ تقویٰ کا معنی اور مفہوم ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر رمضان کے روزے تقویٰ حاصل کرنے کے لیے فرض کی، لیکن یہ تقویٰ کیسے حاصل ہوگا یہ اہم سوال ہے۔ جیسے میں نے کہا تھا، اگر ہم نماز کو نماز کی طرح پڑھیں گے تب نماز کا مقصد حاصل ہوگا، روزے کو روزے کی طرح سے رکھیں گے تب ہم کو روزے کا مقصد حاصل ہوگا، ہم متقی بنیں گے، پرہیزگار بنیں گے۔ آئیے اللہ کے رسول کی ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا الصیام جنت، یہ روزہ کیا ہے؟ ڈھال ہے، انسان جنگ میں ڈھال کے ذریعے سے اپنا دفاع کرتا ہے، دشمن باہر کرتا ہے، ڈھال سے اپنا دفاع کرتا ہے۔ یہ روزہ آپ سے جو رکھوایا گیا ہے یہ ڈھال ہے، کس کے لیے؟ جو چھوٹے چھوٹے شیطان آپ کے اوپر وار کرتے رہتے ہیں، گناہوں سے بچنے کے لیے یہ ڈھال ہے۔ کہ آپ گناہوں سے کیسے بچیں گے؟ اس لیے اللہ رب العزت نے یہ عبادت آپ کے اوپر فرض کی ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا وَإِذَا كَانَ صَوْمُ يَوْمِ يَهْدِكُمْ فَلَا يَفْطُرْ، جب تم میں سے کسی شخص کے روزے کا دن ہو، چاہے فرض روزہ ہو چاہے نفل روزہ ہو، روزے کی حالت میں فلا يرفث، لہذا ایسی صورت میں زبان سے کوئی ہوش بات نہیں نکلنی چاہیے، بےہودہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے، شرافت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، بلکہ شریف انسانوں کی زبان پر کبھی بھی بھدے اور بھونڈے اور ہوش الفاظ آنے ہی نہیں چاہیے۔ یہ شریف لوگوں کا زبان کا بالکل صحیح استعمال
ایمان ہونا چاہیے. ایک تو یہ بات روزے کی حالت میں, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سے مسلمان ہیں اپنا آپا کو بیٹھتے ہیں, کنٹرول سے باہر ہو جاتے. کیوں کہتے ہیں؟ چونکہ میرا روزہ ہے, پیاس ہے, بھوک ہے, پریشانی ہے, آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. روزہ اس لیے فرض نہیں کیا گیا ہے, روزہ آپ کو کنٹرول سکھانے کے لیے فرض کیا گیا ہے. آپ کنٹرول میں رہیں تب روزے کا فائدہ حاصل ہوگا. ولا یجہل, آگے فرمایا کوئی روزے کی حالت میں جہالت کی بات نہ کرے, کسی کو گالی نہ دے, کسی کو پریشان نہ کرے, کسی کو تنگ نہ کرے. روزہ ہو روزے سے ہونے کا مطلب تکن یہ نہیں ہے کہ آپ دوسروں پر زیادتی کریں, ظلم کریں, جہالت سے پیش آئے, گالیاں دیں دوسروں کو, روزے کا مطلب یہ نہیں ہوتا. اور فرمایا وَإِنِ امْرُؤٌ صَائِمٌ فَقَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ. لیکن کچھ سرکرے لوگ ہوتے ہیں جو کسی بھی صورت میں سننے کے لیے آپ کو تیار نہیں ہیں, اور آپ روزے سے ہیں, وہ جھگڑا کرنا ہی آپ کو آپ سے چاہتا ہے, لڑنا ہی چاہتا ہے آپ سے, تب کیا کریں گے؟ مقابلہ کریں گے اس کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق آپ کو اپنا روزہ بچانا ہے. کیسے بچائیں گے؟ کہا اگر کوئی شخص گالیاں دینے پر اتر آئے, لڑنے پر آمادہ ہو جائے آپ سے, فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ, لہٰذا ایسے شخص سے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں, میں تمہاری لڑائی میں گالی گلوچ میں شریک نہیں ہونا چاہتا ہوں, اور میں یہ کہوں گا اگر پیچھا بھی کرے تو بھاگ جائے انسان, اس کے لیے عافیت ہو. روزے کی حالت میں مقابلہ کرنے کی اجازت نہیں ہے ہماری شریعت میں. روزہ ہم کو یہ سکھاتا ہے, کنٹرول میں رکھنا سکھاتا ہے روزے کا فائدہ ہی. اسی لیے اللہ کے رسول نے دوسری حدیث فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل به, جو شخص روزہ ہوتے ہوئے جھوٹ بولنا نہ چھوڑے, غیبت کرنا نہ چھوڑے, چغل خوری نہ کرنا چھوڑے, غلط کام نہ کرنا چھوڑے, جھوٹی قسم کھانا نہ چھوڑے, اور روزہ سے بھی ہو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعاما و شرابا, اللہ کو قطعاً ضرورت نہیں ہے کہ ایسا انسان اپنا کھانا بھی چھوڑ دے, پینا بھی چھوڑ دے. ایسے شخص کو تو روزہ رکھنا ہی نہیں چاہیے. اگر روزہ رکھنے کے باوجود یہ سارے کام کرنے ہیں تو پھر آپ روزہ نہ رکھیں, یہ بہتر ہے آپ کے لیے. روزے کا کوئی فائدہ آپ کو حاصل ہونے والا نہیں ہے. اور جابر بن عبداللہ نے کہا تھا اذا صمت فلیصم صمک و بصرک, اگر آپ روزے سے ہیں تو صرف کھانے اور پینے اور بیوی سے الگ رہنے کا نام روزہ نہیں ہے. اگر آپ روزے سے ہیں تو آپ کے کانوں کا بھی روزہ ہونا چاہیے, کانوں سے کوئی غلط بات نہ سنیں آپ, اور آپ کے نگاہوں کا روزہ بھی ہونا چاہیے. غلط نگاہیں یا غلط چیز پر آپ کی نگاہ نہیں جانی چاہیے, نگاہوں کا روزہ بھی ہونا چاہیے. ولسان کا انل کذب والمحارم, اور آپ کی زبان کا بھی روزہ ہونا چاہیے, اس سے کوئی جھوٹ بات نہیں نکلنی چاہیے. حرام کام زبان سے نہیں ہونا چاہیے, زبان کا بھی روزہ ہونا چاہیے. وداع اگر جار, اور خصوصیت کے ساتھ فرمایا پڑوسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. بعض لوگ ہیں پڑوسیوں کو پریشان کرتے ہیں, تنگ کرتے ہیں, لڑائی کرتے ہیں, جھگڑا کرتے ہیں, معلوم ہوا کیوں جھگڑا کر رہے ہیں کہ روزے سے ہیں ساتھ. تو روزے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گھر والوں کو تنگ کریں, پریشان کریں, پڑوسیوں کو تنگ کریں, پریشان کریں, وہاں بھی آپ کو خیال رکھنا ہے کہ آپ کا روزہ ہے. اور کہا وَلْيَكُنْ عَلَيْكَ سَكِينَةٌ مَّوْقِعَ يَوْمَ صَوْمِكَ, جس دن آپ کا روزہ ہے آپ کے اوپر سنجیدگی اور وقار ہونا چاہیے. یہ آداب ہیں روزے کے. وَلَا تَجْعَلْ يَوْمَ صَوْمِكَ وَيَوْمَ فِطْرِكَ صَوْمًا, آپ جس دن روزے سے ہیں وہ دن, جس دن روزے سے نہیں ہے وہ دن, دونوں برابر ہو, ایسا قطع نہیں ہونا چاہیے. یہ روزے کے آداب. اگر ہم روزے کو روزے کی طرح سے رکھیں گے تب تو ہم کو فائدہ حاصل ہوگا, متقی بن سکتے ہیں, پرہیزگار بن سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ ہم روزے کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ رب العزت سے دعا ہے
کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جو باتیں سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس مہینے کا جو سب سے بڑا انعام ہے اللہ رب العزت کا اپنے بندوں کے لیے کہ وہ متقی بن جائیں, اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بھی اپنے متقی بندوں کے زمرے میں شمار فرمائے.